अस्सलामुअलैकुम, एपीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं आयशा फारूक और मैं हूं फयाज मोहसिन। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएंगे तीर के शेर पर पैदर पे वार। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने मरियम नवाज को निशाने पर रख लिया। कहा कि ये समझते हैं कि पंजाब में दूध या शहद की नहरें बहती हैं। इनके ख्याल में रायविंड ही पंजाब है। जीबी में भी इनका यही मंशूर था कि गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बनाएंगे। जो कसूर को लाहौर नहीं बना सके वो जीबी को क्या लाहौर बनाएंगे। चोलिस्तान, डीजी खान, राजनपुर, बिहाड़ी, बकर का क्या हाल है, मेरे पोठुहार का हाल क्या है, इनको मालूम ही नहीं। अंदरूनी पंजाब का क्या हाल है, ऐसे बात करते हैं जैसे ना बाप वजीर आजम रहा ना चचा वजीर आजम है। बिलावल भुट्टो ने कहा कश्मीर की सूरत हाल पर ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन बनाया जाए। अगर आपका वजीर आज भी अपने अल्फाज पर कायम है और वजीर आजम उसे काबीना से नहीं निकालते, न अपने अल्फाज वापस लेने पर मजबूर करते हैं, तो मैं ये मानता हूँ कि ये वफाक की बाकायदा पॉलिसी है। जो कहते हैं कि पंजाब के सदके ये समझते हैं कि रायवंड ही पंजाब है। मैं अभी गिलगित बल्तिस्तान से आया हूं, वहां भी उनका मंशूर यही था कि हम गिलगित बल्तिस्तान को लाहौर बना देंगे। एक तो अगर आपने बनाना था तो आप पहली दफा जब वजीर आजम थे तब बना देते, तीसरी दफा जब वजीर आजम था तब बना देते, चौथी दफा वजीर आजम नहीं तो भाई है तब बना देते। नहीं बन सका ना। बिलावल के सवालों पर मरियम के जवाब। मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब में बिलावल भुट्टो ने पंजाब के मुख्तलिफ शहरों की सूरत हाल पर सवाल उठाया। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने वीडियो सबूत के साथ बिलावल को जवाब दे दिया। बिलावल भुट्टो ने लाहौर के अलावा जिन शहरों के नाम लेकर सवाल उठाया, मरियम औरंगजेब ने इन्हीं शहरों की वीडियोज शेयर कर दी। मरियम औरंगजेब ने पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में सड़कों और सफाई सुथराई की वीडियोज शेयर की। प्रोग्राम सवाल से आगे में गुफ्तगू करते हुए वफाकी वजीर बराए पार्लिमानी अमूर तारिक फजल चौधरी ने कहा कि पीपल्स पार्टी जलसों में तनकीद करती है, ये भूल जाती है कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत पीपल्स पार्टी की है। उन्होंने कहा कि ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन पीपल्स पार्टी ने कायम करना है। पीपल्स पार्टी ने कायम करना है। हुकूमत इस मामले पर उनके साथ बैठने को तैयार है। वफाक की जानिब से कमीशन के क़याम के लिए पीपल्स पार्टी को जो भी दामन दरकार होगा फ्राहम किया जाएगा। जब तनकीद करती है जलसों पे आज़ाद कश्मीर में, तो ये बिल्कुल अक्सर भूल जाते हैं कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की है। प्राइम मिनिस्टर, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं इस वक्त आज़ाद कश्मीर में, वो पीपल्स पार्टी के हैं, फैसल राठौर साहब। तो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन उन्होंने बनाना है यहाँ आज़ाद कश्मीर में। अगर उन्हें किसी तरह की कोई फैसिलिटेशन सदके गवर्नमेंट से चाहिए तो वो मैं वादा करता हूँ, कंट्रोल करता हूँ कि हम जरूर देंगे। लेकिन आप कदम बढ़ाएं, हम आपके साथ हैं। हमारी गवर्नमेंट, हमारी पार्टी तो यहाँ पे अपोजिशन में है, वो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन में साथ बैठेगी और आज की तरफ से भी आपको कोई नुमाइंदगी चाहिए होगी तो वो हम देंगे। नवाज शरीफ की वजीर आज़म आज़ाद कश्मीर बनने की ख्वाहिश। बिलावल भुट्टो का रद्द अमल सामने आ गया। कहते हैं 3 बार का वजीर आज़म अब आज़ाद कश्मीर का वजीर आज़म बनना चाहता है। मुस्लिम लीग नून चाहती है आइन में तरमीम करें और पाकिस्तान के वजीर आज़म ही आज़ाद कश्मीर के वजीर आज़म का फैसला करें। ये वोटर्स की तौहीन है, लड़ना नहीं चाहता। हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं लेकिन ऐसे बातें करते हैं कि बंदा क्या कहे। उनकी ख्वाहिश है कि ऐसा मंशूर लेकर आए जिससे रायविंड का रहायशी और 3 बार वजीर आज़म रहने वाला आपका वजीर आज़म बने। आजकल इलेक्शन के दिन है, आपके पाँव पकड़ रहे हैं। ये ऐसे शेर हैं कि इलेक्शन के बाद आपका गला पकड़ेंगे। अगर हमें कामयाबी मिलती है ना तो इंशाअल्लाह ताला तो मैं शहबाज शरीफ साहब, मेरा दिल चाहता कि मैं उनको कहूं कि आज़ाद कश्मीर का मुझे वज़ीर आज़म बना दें। मुस्लिम लीग को वोट देंगे तो इंशाअल्लाह हर तीसरे महीने बाद मैं खुद आऊंगा। मैंने कभी कोई फर्क या तमीज या तफरीक नहीं की आज़ाद कश्मीर में या पंजाब में। तजवीज है कि इस्लाहात लेकर आए, इस्लाहात लेकर आए ताकि वो रायवंड का शहरी जो 3 दफा वजीर आजम बना है वो आजाद कश्मीर का भी वजीर आजम बन सके। ये ऐसे शेर होते हैं जो हुकूक देते नहीं, हुकूक खाते हैं। साबिक वफाकी वजीर साद रफीकी बिलावल को ललकार। कहा कि मुड़े तुड़े संग अलूद तीर गिदड़ों और लुमड़ियों का शिकार कर सकते होंगे, शेर का नहीं, आपसे नहीं होगा। साद रफीक ने कहा कि आज़ाद कश्मीर के मसाइल हल एक बाख्तियार असम्बली ही मुमकिन है। आज़ाद कश्मीर के आवाम को उनके हकूक देंगे। नून लीग ने हर दौर में कश्मीरियों और मसला कश्मीर के लिए भरपूर आवाज़ बुलंद की।
آگے بڑھیں گے اور آپ کو بتائیں گے لاہور کے مختلف علاقوں میں تیز موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب آ گئے. بارش کے باعث شہریوں کو دوران سفر مشکلات کا سامنا ہے. سڑکوں پر پانی جمع ہونے سے ٹریفک کا نظام درہم برہم ہو گیا. ٹریفک جیم ہونے سے شہری منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرنے پر مجبور ہے. واسطہ سٹی ڈسٹرکٹ گورنمنٹ کے عملے کو نکاسیاب کے لیے فیلڈ میں متحرک رہنے کی ہدایت کی گئی ہے. شدید بارش کے باعث سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگیں. شکر گڑھ حالیہ بارشوں کے باعث دریائے راوی، بسنتر اور نالا بئی میں طغیانی ریسکیو آپریشن مکمل. ریسکیو ٹیموں نے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے کے باعث پھنسے 135 افراد کو بحفاظت نکال لیا. ریسکیو حکام کے مطابق سکمال کے مقام پر نالا بئی کے کاسوے سے 35 افراد کو بحفاظت منتقل کیا گیا. دوابہ کے قریب دریائے راوی کے پار پھنسے 100 کسانوں میں سے 50 کو کشتیوں کے ذریعے محفوظ مقام پر منتقل کر دیا گیا. ریسکیو حکام کا کہنا ہے کہ متاثرہ افراد کاشتکاری اور دیگر کاموں کے سلسلے میں دریا پار گئے تھے. پانی کی سطح بلند ہونے کے باعث وہ پھنس گئے. چلاس کے علاقے ٹانکیر فورٹری سے شدید سیلابی ریلے نے بڑے پیمانے پر تباہی مچا دی. سیلاب کے باعث 27 مکانات مکمل جبکہ 40 مکانات جزوی طور پر تباہ ہو گئے. 400 کنال پر کھڑی مکئی کی فصل، 1000 سے زائد درخت اور 80 کے قریب مال مویشی بھی سیلاب کی نظر ہو گئے. 4 واٹر چینلز مکمل تباہ ہونے سے زرعی سرگرمیوں میں شدید متاثر ہوئی ہیں. متاثرہ 27 خاندان بے گھر ہو کر کھلے آسمان تلے امداد کے منتظر ہیں. مقامی عوام نے حکومت ضلع انتظامیہ، جی بی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی، پاک فوج اور فلاحی اداروں سے فوری امدادی کارروائیاں تیز کرنے کی اپیل کی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ سلامتی کے شعبے میں ٹیکنالوجی کا استعمال قابل فخر ہے. انہوں نے کہا کہ مارکہ حق میں افواج نے آٹونومس سسٹم، سائبر سیکیورٹی سے سرحدوں کا دفاع کیا. فیلڈ مارشل عاصم منیر کی قیادت میں مسلح افواج نے جدید ٹیکنالوجی اپنائی. وزیر اعظم نے کہا کہ ڈرونز کی 60% سے زائد تیاری ملک میں ہو رہی ہے. رپورٹکس ڈرون کی جدت سے معیشت مضبوط ہوتی ہے. رپورٹکس ڈرون سے زندگی آسان ہو رہی ہے. آج مشینیں محسوس کرتی ہیں اور فیصلے کرتی ہیں. آج ٹیکنالوجی جدید شکل میں ہمارے سامنے موجود ہے. انڈس رپورٹکس اینڈ آٹومانس سسٹم ایکسپو میں شرکت باعث مسرت ہے. روبوٹکس ڈرون جدت سے معیشت مضبوط، سلامتی بہتر، عوام کی زندگی آسان ہوگی. حکومت پیٹرول پمپ آنرز ایسوسی ایشن کو منانے میں کامیاب. پیٹرول پمپ مالکان نے ہڑتال مؤخر کر دیا. وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کہتے ہیں کہ حکومت کی درخواست کو پیٹرولیم ڈیلرز نے تسلیم کر لیا. حکومت اور ڈیلرز ساتھ مل کر چلیں گے. پیٹرول پمپ آنرز ایسوسی ایشن کے ہمراہ نیوز کانفرنس میں علی پرویز ملک نے کہا کہ مجبوری میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کیا. خطے کی صورتحال کی وجہ سے سب تکلیف میں ہیں. فیلڈ مارشل عاصم منیر اور وزیر اعظم شہباز شریف مستقل جنگ بندی کی کوششیں کر رہے ہیں. عالمی منڈی میں قیمتیں کم ہونے پر عوام کو فوری ریلیف دیں گے. علی پرویز ملک نے کہا حکومت نے عوام کی تکلیف کے آگے بند باندھنے کی کوشش کی. ٹارگیٹڈ سبسڈی پروگرام ترتیب دے دیا گیا. اوگرا کے ساتھ بیٹھ کر بات کی جائے گی. سیکرٹری اطلاعات پیٹرول پمپ آنرز ایسوسی ایشن نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ علی پرویز ملک کی یقین دہانی پر احتجاج کی کال مؤخر کر رہے ہیں. امید ہے 2 ہفتوں میں کمیشن اور مارجن کا معاملہ حل ہو جائے گا. انہوں نے کہا کہ 2022 سے زیر التوا مارجن ریویو کے معاملے پر تحریری معاہدہ کیا گیا. ہمارا مطالبہ ناجائز مطالبہ نہیں ہے. 2022 سے زیر التوا جائز حق ہے. وفاقی وزیر علی پرویز ملک نے مسئلے کے حل کی یقین دہانی کرائی. اگر مشکلات بڑھیں تو پرانے ماہانہ ریویو نظام پر واپس جانے پر غور ہوگا. ڈیلی پرائز کے معاملے پر 2 ہفتوں کا ٹرائل چلایا جائے گا. اورنج لائن میٹرو ٹرین لاہور منصوبے کی فنڈنگ، وفاقی وزیر احسن اقبال کے دعوے اور سرکاری ریکارڈ میں تضاد سامنے آ گیا. وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے سوشل میڈیا پر حالیہ بیان میں دعویٰ کیا کہ لاہور میں اورنج لائن میٹرو ٹرین وفاقی حکومت کے پیسوں سے نہیں بنی. 100% حکومت پنجاب کے اپنے پیسوں اور بجٹ سے بنی، تاہم سرکاری ریکارڈ اور حکومتی دستاویزات اس کے برعکس حقائق پیش کر رہے ہیں. سی پیک سیکریٹریٹ کی سرکاری ویب سائٹ پر موجود منصوبے کی تفصیلات میں اورنج لائن میٹرو ٹرین لاہور کو باقاعدہ سی پیک منصوبہ قرار دیا گیا ہے. 6 جون 2024 کو حکومت پاکستان کے آفیشیل سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر جاری چینی کمپنی کے عہدیدار کا بیان شیئر کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ لاہور میٹرو اورنج لائن سی پیک کا ایک اہم منصوبہ ہے اور یہ چین اور پاکستان کے درمیان تعاون کی علامت ہے. بیرسٹر گوہر کا کہنا ہے بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے مذاکرات کامیاب نہ ہو سکے. 5 اگست کو ان کی قید کے 3 سال مکمل ہونے پر پی ٹی آئی ملک بھر میں احتجاج، ریلی اور جلسے کرے گی. حتمی لائحہ عمل اتحادی جماعتوں سے مشاورت کے بعد جاری کیا جائے گا. خیبر پختونخوا کے وزیر اطلاعات شفیع جان نے کہا کہ قیدیوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں. بانی پی ٹی آئی کو وہ حقوق بھی حاصل نہیں. 5 اگست کو بانی کے اغوا کو 3 سال مکمل ہونے پر پی ٹی آئی نئی احتجاجی تحریک کا آغاز کرے گی. علامہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی سے مشاورت جاری ہے. حکومت مخالف تمام قوتوں کو ساتھ ملانے کی کوشش کی جائے گی، تاہم حتمی فیصلے کا اختیار محمود خان اچکزئی کے پاس ہے.
صدر ٹرمپ نے ابنۂ ہرمز میں جہازوں پر حملوں کے خلاف ایران کو سخت فوجی کارروائی کی دھمکی دے دی. کہتے ہیں کہ اگر ایران نے ابنۂ ہرمز میں کسی بھی جہاز پر حملہ کیا تو امریکہ فوری جواب دے گا. ایران اگر میزائل، راکٹ، ڈرون یا کسی بھی ہتھیار سے جہاز کو نشانہ بنائے گا تو امریکہ کارروائی کرے گا. ایران کے ہر حملے کے جواب میں ایک پل یا بجلی گھر کو تباہ کر دیا جائے گا. تہران کے اندر یا اس کے قریب واقع پل اور بجلی گھر بھی ممکنہ اہداف ہوں گے.